بسم الله الرحمن الرحیم، السلام علیکم۔ صرف ایک درود پاک پڑھیں۔ جی ہاں دوستو، جو بھی شخص صرف ایک درود پاک پڑھے گا مگر اس کو ثواب 11,000 درود پاک کا ملے گا۔ دوستو، دن میں رات میں کسی بھی وقت اس درود پاک کو صرف ایک مرتبہ اگر پڑھ لیں گے تو اللہ تعالیٰ آپ کو 11,000 درود پاک کے برابر ثواب عطا فرمائے گا۔ دوستو، آپ بھی اس درود پاک کو کم از کم ایک مرتبہ میرے ساتھ ضرور پڑھ لیں۔ اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وعلى آله صلاة أنت لها أهل أنت لها أهل وهو لها أهل۔ دوستو، امام جلال الدین سیوطی رحمت اللہ تعالی علیہ فرماتے ہیں، اس درود پاک کا ایک بار پڑھنا 11,000 درود پاک پڑھنے کے برابر ثواب اللہ تعالی عطا فرماتا ہے۔ دوستو، آپ بھی اس درود پاک کو ضرور کثرت کے ساتھ پڑھیں اور دوستوں کے اندر شیئر بھی ضرور کریں۔ اللهم صل على سيدنا محمد سيدنا محمد وعلى آله صلاة وعلى آله صلاة أنت لها أهل وهو لها أهل۔ پیارے دوستو، سوتے وقت یا صبح کے وقت اس درود پاک کو ضرور پڑھیں۔ اللہ تعالی ہم سب کو عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ پیارے دوستو، ہمارے چینل کو سبسکرائب ضرور کریں اور ویڈیو کو لائک ضرور کر دیں۔